آئی بی اے پبلک اسکول سکھر میں منعقدہ تفریحی میلے میں اندرون سندھ میں یو ایس ایڈ کے تعاون سے قائم کردہ اسکولوں کے طالب علموں، اساتذہ اور والدین نے شرکت کی۔ میلے میں طلبہ و طالبات نے لوڈو اور کیرم بورڈ سمیت دیگر کھیل پیش کر کے نہ صرف اپنی ذہنی آزمائش کا جائزہ لیا بلکہ شرکا سے خوب داد بھی وصول کی۔ ہمارے بچوں کو اس طرح کے مواقع بہت کم ملتے ہیں، ہم اس طرح کی ایکٹیویٹیز کر کے ان کو شعور کو ڈیولپ کر رہے ہیں تاکہ وہ مینٹلی اور فزیکلی ایکٹیو رہیں۔ شرکا کا کہنا تھا کہ امریکی عوام نے ہمیشہ پاکستان کی ترقی میں اہم کردار ادا کیا ہے، سندھ میں تعلیمی نظام کو بہتر کرنے کے لیے یو ایس ایڈ کے تعاون سے خستہ حال اسکولوں کی اثر نو تعمیر کی جا رہی ہے، جبکہ تعلیمی سرگرمیوں کے ساتھ غیر نصابی سرگرمیاں بھی جاری ہیں۔ بچوں نے بہت فن فیئر کیا، اسٹال میں مہندی کا بھی تھا، اس کے علاوہ مختلف ایکٹیویٹیز تھی جن میں بچوں نے پارٹیسپیٹ کر کے بہت خوشی محسوس کی۔ رنگا رنگ تفریحی میلے میں مختلف اسٹالز لگائے گئے جس میں تاریخی اور ثقافتی کتابیں بھی رکھی گئیں۔